نحمدُ व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहु वल अव्वलु व आखिरु व ज़ाहिरु व बातिनु युह्यी व युमीतु व हुवा हय्युन ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो आज ही हम जो है वो सूरह इब्राहीम की आयत 28 से हमने स्टार्ट करना है। पहले हम तलावत लगा देते हैं और उसके बाद फिर उसका तर्जुमा तफसीर करते हैं। ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار तुमने देखा उन लोगों को जिन्होंने अल्लाह की नेमत पाई और उसे कुफरान नेमत से बदल डाला और अपने साथ अपनी कौम को भी हलाकत के घर में झोंक दिया। ये आया 28 है और इसकी कंटिन्यूटी पीछे से है जो हमने आया 27 में पढ़ा था कि हमने 26 में तो जो था वो जो था खबीसा का जिक्र था। और उसमें ये हमने पढ़ा था, जब हमने इससे पहले पढ़ा था आया नंबर 24 के अंदर के कलमत तैयबा क्या है, तो उसकी हमने एग्जांपल दी थी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बिल्कुल एक दरख्त के साथ एग्जांपल दी थी। जो कलमा तैयबा है वो उसकी मिसाल इस तरह दी थी कि एक जो बहुत फलदार और फूलदार दरख्त होता है जो दूसरों के लिए भी फायदे का सबब बनता है, सायादार दरख्त होता है, इसकी जड़ें मजबूत होती हैं। तो ईमान जब इंसान का मजबूत होता है तो गहरी जड़ें उसकी जो है वो जम जाती हैं और फिर उसकी जो शाखें हैं वो निकलती हैं, आसमान तक जाती हैं, क्योंकि वो अपनी लाइफ आफ्टर डेथ की तरफ उसका ध्यान होता है। और वो जो अच्छे ईमान के साथ जो फल और फूल लगते हैं तो इंसान का वैसे ही सदका जारिया उसके अंदर रहता है। और उसके ऑपोजिट हमने कंट्रास्ट में देखा था जी कलमा तो खबीसा, जिसका हमने जो ये शजर खबीसा था ये ऐसा था जैसे जो जिसका हमने कैक्टस से एग्जांपल ली थी, जो किसी के लिए फायदेमंद नहीं होता, जो है जिसकी जड़ें भी मजबूत नहीं होती, जरा सी हवा चली और वो उखड़ जाता है और किसी के वो काम नहीं आता, ना सायादार होता है, ना बहुत ऊंचा जाता है, उसका हाइट भी इतनी नहीं होती। तो वो उन लोगों के लिए है वो मिसाल जो लोग ईमान जिनके दिलों का मजबूत नहीं होता या हल्का ईमान होता है। तो हल्का ईमान क्या होता है, किसी ने कुछ कह दिया और आपके दिल को बस ठेस लगी, क्योंकि वो पीपल प्लीजर होते हैं, लोगों के पीछे लगते हैं गॉड प्लीजर होने की बजाय। तो जो किसी ने कह दिया, लोगों की बातें उन्हें बहुत इफेक्ट करती हैं। जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म होते हैं उनको उतनी तवज्जो नहीं देते कि वो कर भी रहे हैं फॉलो के नहीं, तो ज़्यादा सोशल नॉर्म्स के ऊपर होते हैं। तो उसी की वसातत से हमने आया 28 में ये देखा कि ऐसे लोगों का जिक्र है जिसमें मुशरिकीन मक्का का जिक्र है कि मुशरिकीन मक्का के जो लीडर्स थे उन्होंने क्या किया कि उन्होंने शिर्क किया, खुद शिर्क किया और उसके बाद कौम को भी उसी शिर्क में लगाया। तो उससे क्या हुआ कि लीडर का तो काम होता है ना कि जो है वो एक अच्छी तरबियत की जाए। लीडर तो जो है वो अपने जो फॉलोअर्स होते हैं उनको एक पॉजिटिविटी की तरफ लेके जाता है, एक अच्छी मकाम की तरफ लेके जाता है। लेकिन मुशरिकीन मक्का के लीडर्स ऐसे थे कि जो खुद जब खराब थे तो उनके पीछे-पीछे फॉलोअर्स भी सारे वैसे हो गए। तो शिर्क उन्होंने खुद भी किया और उसके साथ जो था वो लोगों को भी उसी हलाकत में झोंका। तो उसके हिसाब से आयत 28 में लिखा हुआ है ना कि वअहल्लू कौमहुम दारुल बवार, के अपनी कौम को भी हलाकत के घर में झोंक दिया। अब ये दारुल बवार क्या है? हलाकत का घर। कि ऐसे लोग जो कुफ़र करेंगे, शिर्क करेंगे तो फिर इन दी एंड क्या होगा कि उनको हलाकत का उसमें वो जाएँगे। और ये जो क्या है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो नेमत उनको दी थी, किसके बदले? अब ये है अलम तरा इलल लज़ीना बद्दलू नेमतल्लाहि कुफ़्रा, के अल्लाह की दी हुई जो नेमतें थी, जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें दी हैं, उसके बदले उन्होंने उसको कुफ़रान नेमत कर दिया। ये बिल्कुल ऐसा ही है कि जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की दी हुई हम हर चीज़ इस्तेमाल करते हैं। कहते हैं ना कि जिस जिस थाली में खाएँ उसी थाली में छेद करें। यानी कि दिया हुआ ये दिल हमारा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दिया है, वो जो उसकी धड़कन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दी है, ये साँस हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दी है। और उसकी वजह से हम ज़िंदा हैं, ये दिमाग भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला दिया है, लेकिन हमारा दिल जो है वो अल्लाह की तरफ माइल नहीं होता। यानी कि ऐसा दिल जो अल्लाह के हुक्म से धड़क रहा है।
इसके अपने सिर्फ फरिश्ते मुकर्रर किए हैं उसकी टेक केयर करने के लिए, और वो दिल जब धड़कता है तो उसमें ईमान से वो खाली है और वो अल्लाह सुब्हाना ताला पर ईमान नहीं लाता या अल्लाह सुब्हाना ताला के साथ शिर्क करता है या कुफ्र करता है। तो ये हुआ कि जो नेमतें अल्लाह ताला ने दी उसको कुफरान नेमत से बदल दिया, तो ये तो नाशुक्री और कुफरान नेमत से इक्विवेलेंट हो गया। आया 29 है, यानी जहन्नुम जिसमें वो झुलसे जाएँगे और वो बदतरीन जाए करार है, कि अब क्या उन्होंने कौन-सी हलाकत के घर में झोंक दिया, ये जो हमने पढ़ा था उसकी एक्सप्लेनेशन 29 में है कि ऐसा हलाकत का जो घर है जैसे, यानी कि उसकी एक्सप्लेनेशन दी है कि जहन्नुम में उन्हें झोंका, जो कुफ़्र करेगा, शिर्क करेगा, तो उसका आखिरी ठिकाना फिर क्या है कि जहन्नुम होगा, और फिर वो ऐसी जगह है कि वो बदतरीन जाए करार है, बहुत बुरा, और फिर जिसमें वो झुलसे जाएँगे। यानी कि ऐसी आग है कि 70 गुना हमारी जो आग है दुनिया की, वो जन्नत जहन्नुम की आग से जो है वो ठंडी है। और फिर भी ज़रा-सा हमारा जल जाए तो हमें किस कदर तकलीफ़ होती है ना? तो अगर जहन्नुम की आग में इंसान झुलसे जाए तो वो, इससे ये कहना ही काफ़ी है कि वो बदतरीन जाए करार है। इससे ऊपर हमने पढ़ा कि पीने का पानी जो है उसमें वो पीप मिला पानी मिलेगा उसके अंदर। आया 30th है, और अल्लाह के कुछ हमसर तजवीज़ कर लिए ताकि वो इन्हें अल्लाह के रास्ते से भटका दें। इनसे कहो अच्छा मज़ा कर लो, मज़े कर लो, आखिरकार तुम्हें पलट के जाना दोज़ख में ही है। तो अब फिर क्या उसका रीज़न बताया कि उन्होंने क्या किया कि अल्लाह के कुछ हमसर तजवीज़ कर लिए, यानी कि अल्लाह के मुकाबिल शरीक ठहरा दिए। ठीक है? अब यहाँ पर है वजअलू लिल्लाहि अंदादन लियुदिल्लु अन सबीलिही। ठीक है? तो लियुदिल्लु ये होता है कि जो भटका दें, यानी उसको रास्ते से हटा दें, यानी कि उसको कहीं और तरफ लगा दें। ठीक है? तो वो ये है कि जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनके अंदर एक नेचुरल, इंसान के अंदर इंस्टिंक्ट है ना, अल्लाह सुब्हाना ताला को पहचानता है इंसान। जब इस दुनिया को देखा है, देखिए जितने भी साइंटिस्ट हैं, किसी ने ये तो कभी दावा नहीं किया ना कि ये ज़मीन और आसमान हमने बनाए। या एक छोटी मिसाल है, बारिश होती है या बिजली कड़कती है, कभी किसी साइंटिस्ट ने कहा कि हमने ये बादल बनाए या बारिश हमने की या ये हमारी वजह से होता है या ये पौधे हैं ये हमने बनाए हैं, ये हमारी वजह से सब कुछ होता है। किसी भी तख्लीक का कोई साइंसदान तो नहीं ना ले सकता क्रेडिट, तो ये तो सब तख्लीक अल्लाह सुब्हाना ताला की है। तो फिर अल्लाह सुब्हाना ताला के साथ उन्होंने क्या किया, उनके मद्दे मुकाबिल शरीक ठहरा दिए। ऐसे कह लिया कि अल्लाह सुब्हाना ताला से बात करने के लिए और अपने ज़मीर को जैसे आप कहते हैं ना कंसोल करने के लिए ये कहा कि क्योंकि हम अल्लाह ताला से डायरेक्ट नहीं माँग सकते तो हम इनके थ्रू अल्लाह से माँग। तो एक ऐसा रास्ता कह दिया कि एक लगे कि हाँ, आप अल्लाह से बात नहीं कर सकते तो इनके थ्रू बात करेंगे। इसी में आप देखिए ना, हमने तो बुत परस्ती नहीं देखी, उस ज़माने में तो बहुत बुत परस्ती थी। हमने जो देखा है, हमने दूसरा शिर्क देखा है, कि इस किस्म की शिर्क हमने देखा है जो हम दुआओं में शिर्क है, जो कहते हैं जी पीरो फ़कीरी, हमने पीरी-फ़कीरी देखी है, ठीक है? और वो पीरी-फ़कीरी किस तरह की है कि उनको जाके दुआओं के लिए कहा जाता है। अपने जो मरीज़ हैं, उनको जाके ले जाया जाता है कि वो शफ़ा देंगे, अल्लाह सुब्हाना तआला शफ़ा देते हैं, तो वो समझते हैं किसी पीर फ़कीर से दवा ले लेंगे, शफ़ा हो जाएगी, किसी पीर फ़कीर से तावीज़ ले लेंगे, तो हमारी मुश्किल हल हो जाएगी, किसी के बच्चे नहीं होते तो कहते हैं पीर साहब से जाके दुआ करवाई या वज़ीफ़ा कराया या उन्होंने किया जिससे बच्चे हो गए। मर्ज़ जो शिफ़ा है अल्लाह सुब्हाना तआला देते हैं, तो वो बीमारों को लेके जाते हैं वहाँ पर। एक तो ये तरीक़ेकार हो गए अल्लाह सुब्हाना तआला की जो तमाम ज़ातों में इश्क करें। फिर इल्मुल गैब है कि बहुत सी चीज़ों में समझते हैं कि उनके पास इल्मुल गैब है कि या कोई पीर साहब ने कोई बात कह दी कि हाँ, ऐसे नहीं है तुम्हारी इसकी ये शादी नहीं चलेगी या इसकी शादी उससे कर दो उसकी, यानी कोई भी गैब का इनकमिंग डेज़ कह दिया कि ये इसके साथ इसकी शादी ठीक नहीं चलेगी या ये इसके लिए ठीक नहीं है, मैं देख सकता हूँ कि आगे फ्यूचर में ये चीज़ इसके लिए नुकसानदेह है। तो अगर गैब का इल्म समझ लिया कि उनके पास है कि अगर उन्होंने कह दिया तो ऐसे ही होगा, क्योंकि इन चीज़ों के लिए तो अल्लाह सुब्हाना तआला ने हमें इस्तिखारा दिया है। तो जब हम अल्लाह सुब्हाना तआला के ऐसे कोई ना कोई शरीक ठहरा देंगे तो उस असल रास्ते से जो अल्लाह की तरफ जाता है, अल्लाह सुब्हाना तआला ने कहा मैं शहरक से भी तुमसे ज़्यादा करीब हूँ, सबसे ज़्यादा तुमसे मोहब्बत करता हूँ। तो जब हम अल्लाह के साथ और लोगों को शरीक ठहराएँगे, हमारा तो डायरेक्ट कनेक्शन अल्लाह सुब्हाना तआला से है ना, और एक देखने की बात है कि खुद जो इंसान अपने लिए दुआ कर सकता है, वो कोई और उसके लिए नहीं कर सकता। हम कह देते हैं लोगों को दुआ करने के लिए, कह भी सकते हैं, लेकिन सबसे दिल से इंसान खुद अपने लिए माँग सकता है, ठीक है? तो इस तरह के जो है, तो उससे फिर अल्लाह सुब्हाना तआला ने कहा कि ठीक है, अगर तुम ये सब कर रहे हो, तो ये अच्छा मज़े कर लो इस दुनिया में,
آخر کار تمہیں پلٹ کے جانا دوزخ میں ہی ہے، استغفراللہ۔ تو ہم کوشش کر کے ہم نے کوئی ایسی چیز نہیں کرنی، ہم نے لاسٹ ٹائم ذکر کیا تھا نیومرولوجی کا، ایسٹرولوجی کا، یہ نیومرولوجی، ایسٹرولوجی یہ سب اسی زمرے میں آتے ہیں۔ تو یہ سب مائنر شرک ہیں جو ہم لوگوں نے اپنے لائف سپین میں دیکھے ہیں، تو ان سے ہمیں پرہیز کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آیا 31 ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے جو بندے ایمان لائے ہیں ان سے کہہ دو کہ نماز قائم کریں اور جو کچھ ہم نے دیا ہے اس میں سے کھلے اور چھپے خرچ کریں، قبل اس کے کہ وہ دن آئے جس میں نہ خرید و فروخت ہوگی اور نہ دوست نوازی ہو سکے گی۔ تو اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ ہمارے شریعت میں کیا ہے، خرچ کرنے کا بہت حکم ہے۔ پہلی بات تو یہ کہا کہ جی نماز قائم کریں۔ اب دیکھیں نا، الذین آمنوا یقیموا الصلاۃ وینفقوا مما رزقناہم سرا وعلانیہ، کہ نماز قائم کر، دیکھیں نماز قائم کرنا بہت ہی ضروری چیز ہے۔ ہم جو ہے نا، کیونکہ کئی دفعہ ہم نماز کو ٹیکن فار گرانٹیڈ لیتے ہیں، کم پڑھتے ہیں یا اتنا فوکس نہیں کرتے، دھیان نہیں دیتے، نماز مس ہو جائے تو ہم کہتے ہیں کوئی بات نہیں، مس ہو گئی۔ تو اس پہ بہت بہت رکھیں کہ نماز پڑھنا تو ایک ایسی چیز ہے کہ نماز کفر اور ایمان میں فرق کرتی ہے۔ اور اگر جس نے جان بوجھ کے حدیث کیا کہ جس نے جان بوجھ کے نماز چھوڑی اس نے کفر کیا۔ تو کیونکہ کفر میں اور ایمان میں فرق جو ہے وہ نماز کرتی ہے، تو اس لیے کیسے پتا چلے گا کہ ہم مسلمان ہیں؟ جب ہم نماز پڑھیں گے، جب ہم سجدہ کریں گے، جب ہم رکوع کریں گے، تو ہی ہمارا فرق پتہ چلے گا نا کہ ہم کافروں سے فرق ہیں، مختلف ہیں۔ اگر ایک سب بازار میں ہیں اور اذان کا وقت ہوتا ہے اور کوئی لوگ نماز نہیں پڑھتے اور ہم جا کے نماز پڑھتے ہیں، تو پھر ہی فرق آئے گا نا کہ جب اذان کا ٹائم آیا تو ہم نے نماز پڑھی، مسلمانوں نے، مسلمان جو تھے اس جگہ سے وہ پھر فرق ہو گئے۔ اور اگر انہوں نے بھی نماز نہ پڑھی اور کسی نے بھی نماز نہ پڑھی اور آپ نے بھی اگنور کر دی نماز، تو پھر وہ برابری ہی ہو گئی نا، کفر کے مترادف ہی ہو جاتی ہے وہ چیز، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے نماز کا بہت بہت خیال رکھیں۔ اور اس کے بعد کیا کہا کہ خرچ کرنے کا حکم کھلا، اعلانیہ یا پھر چھپے ہوئے۔ تو وہ ہم نے دیکھا ہے کہ آپ زکوٰۃ اور صدقہ اعلانیہ بھی کر سکتے ہیں اور چھپ کے بھی۔ اعلانیہ آپ نے کرنا ہے دوسروں کو ترغیب دینے کے لیے۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کسی کو ہر چیز کو ہم ظاہر کرتے ہیں نا، وہ کئی دفعہ اس کا مطلب وہ بھی نہیں ہوتا، کئی دفعہ دوسروں کو ترغیب دینے کے لیے بھی آپ کوئی چیز کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے جو ہے وہ اس کا بہت بہت خیال رکھیں کہ اپنے مال میں سے ضرور ضرور خرچ کریں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ ہمارا جو ہے نا دین، یہ ہمیں امید دلاتا ہے۔ اب یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا نا کہ اس سے پہلے کہ کوئی خرید و فروخت نہ ہو، ایسا دن آ جائے کہ جب کوئی خرید و فروخت نہ ہوگی، نہ کوئی دوست نوازی ہوگی، کہ اب جیسے دوستی میں ایک دوسرے کے ساتھ کر لیتے ہیں نا، وہ سب کچھ نہیں ہوگا۔ تو ہمارا دین جو ہے وہ ہمیں تو بہت امید دلاتا ہے نا کہ ہمارے گناہوں کی معافی ہو جائے گی اور مشکلات سے جو ہے وہ دور ہو جائیں گی۔ لیکن نا مسلمانوں پہ تو بہت سی مشکلات آئی تھیں اس دن، مشرکین مکہ نے ان کو کیسے کیسے طریقے سے آزمایا تھا، ٹھیک ہے نا؟ تو جو ہے نا وہ جب مشکلات انسان پہ آتی ہیں تو انسان کو دو طریقے ہوتے ہیں اس کو ایڈریس کرنے کے۔ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ جو مشکل میں آئے تو اس کو دوسرا انسان جو ہے وہ اس پہ ترس کھانے لگ جائے، اس کو مظلومی کا احساس انسان کو ہونے لگ جائے، یا ایسا ہو کہ جو ظالم ہے جس نے کیا ہوتا ہے ظلم، اس پہ نفرت کے خلاف اس کو بھڑکایا جانے کی جو لیڈرز ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، یہی کرتے ہیں نا۔ اگر کسی پہ ظلم ہو تو لیڈرز یا تو جیسے ان کے خلاف بھڑکائیں گے، انتقامی کارروائی پہ آپ کو اجاگر کریں گے، ٹھیک ہے؟ یہ دنیا کے لیڈرز ایسے کرتے ہیں، یا مظلومی کا احساس دلائیں گے کہ تمہارے ساتھ یہ ہوا ہے، تم بدلہ لو، ٹھیک ہے؟ یا ترس کھا سکتے ہیں کہ اف توبہ کتنا ظلم ہو رہا ہے، کتنا ستم ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ ایک تو یہ طریقہ کار ہوتا ہے، یہ ایک دنیاوی لیڈر یہ کرتے ہیں کہ وہی چیزیں دکھاتے ہیں دکھاتے ہیں دکھاتے ہیں اور ان کو ابھارتے ہیں کہ وہ اس کے لیے ریٹیلیٹ کریں۔ اسلامی طریقہ کار کیا ہے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا؟ ان کا کیا طریقہ تھا کہ ان کے اوپر جتنے ظلم و ستم ہوئے مکہ میں، انہوں نے اس سے اس وقت کوئی ریٹیلیشن نہیں کی۔ حکم کیا آتا تھا؟ صبر کرو، صبر کرو، صبر کرو۔ They were not retaliating at all۔ کئی دفعہ صحابہ کہتے تھے کہ ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم ریاکٹ کریں، لیکن حضور پاک نے کہا کہ ہمیں ریاکٹ کرنے کا حکم ہی نہیں ہے، صبر کا ہی حکم ہے، تو صبر ہی کرو۔ انہوں نے ریاکٹ نہیں کیا، صبر کیا۔ اور پھر کیا تھا؟ امید تھی ان کے پاس، انہوں نے اپنی مشکلات سے سیکھا۔ تو جب آپ کے اوپر ہارڈ ٹائم آتا ہے نا، تو وہ وقت رونے کا، ترس کھانے کا، پچھتانے کا، ناشکری کرنے کا، گلے شکوے کا نہیں ہے۔ ہارڈ ٹائم میں ہمیں اسلامکلی کیا سکھاتے ہیں کہ آپ نے اس میں امید رکھنی ہے، ان مشکلات سے آپ نے سیکھنا ہے، اور جو بھی سبق آپ نے سیکھنا ہے، کہتے ہیں نا جب انسان بھٹی میں جب پکتا ہے تو پھر ہی سونا بنتا ہے نا۔ تو جب مشکلات آتی ہیں اور ان کو آپ سہتے ہیں تو آپ کے اندر اتنا آپ کے انٹرنل ڈیولپمنٹ آپ کی اتنی ہو چکی ہوتی ہے کہ پھر آپ
आगे आपको चीज़ें आसान लगती हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुसलमानों की ट्रेनिंग कर रहे थे। वो एक स्पेशल ट्रेनिंग थी कि उस वक़्त वो उन चीज़ों को बर्दाश्त करें, सब्र करें और फिर उन चीज़ों से वो सबक हासिल करें और कैसे आहिस्ता, आहिस्ता, आहिस्ता फिर उन्होंने किस तरह करके इस्लाम को फैलाया, ठीक है ना? तो अब ये जो चीज़ होती है ना, बिल्कुल इस आजकल भी साइकोलॉजिकली आप देखें, साइकोलॉजिकल ट्रेनिंग्स होती यही हैं कि आप अपने आप को कैसे ट्रेन करते हैं। एक बड़ा फेमस राइटर है विक्टर इमेल फ्रैंकलिन ना, वो साइकोलॉजिस्ट था और वो बड़े कंसंट्रेशन कैंप्स में रहा और फिर कंसंट्रेशन कैंप्स में रहने के बाद फिर उसने वहाँ पर बुक्स लिखी क्योंकि उसके ऊपर जब मुश्किल वक़्त आया ना कंसंट्रेशन कैंप्स में, तो उसने ये नहीं किया मैं क्या करूँ? ही स्टार्टेड राइटिंग अ बुक और उस बुक में उसने लिखा कि हाउ टू सर्वाइव, सर्वाइवल की टेक्निक्स लिखी उसने और फिर बाद में वो वन ऑफ द बेस्ट सेलर्स उसकी बुक थी। उसने यही इसके अंदर तरीकाकार लिखा कि जब इंसान के पास एक मोटिवेशन होती है, एक मकसद होता है, एक चीज़ नज़र आ रही होती है कि मैंने ये करना है, फिर उसको ऐसी चीज़ों में डिप्रेशन नहीं होता क्योंकि उसका फोकस सारा क्या होता है कि मैंने अब करना क्या है। तो हम भी छोटी-छोटी बातों से डिस्टर्ब ना हों और ये अपने बच्चों को भी हमने यही ट्रेनिंग देनी है कि कभी ज़िंदगी में कोई मुश्किल आ गई तो उससे उस मुश्किल से सीखना है, लर्न करना है और फॉरवर्ड लुकिंग होना है। उसको पीछे को लेके नहीं बैठना और उसके लिए इतना वो नहीं करना, ठीक है? तो ये हमारा मज़हब जो है वो हमें फॉरवर्ड थिंकिंग सिखाता है और रिटेलिएशन और इस तरह की चीज़ें नहीं सिखाता। अच्छा जी, तो अब फिर हमने आगे पढ़ते हैं आया 32 और आया 32 में क्या है अल्लाह वही तो है जिसने ज़मीन और आसमानों को पैदा किया है और आसमान से पानी बरसाया, फिर उसके ज़रिए से तुम्हारे रिज़्क रसाई के लिए तरह-तरह के फल पैदा किए। जिसने कश्ती को तुम्हारे लिए मुसख्खर किया कि समंदर में उसके हुक्म से चले और दरियाओं को तुम्हारे लिए मुसख्खर किया। तो अब ये वही बात है जो हमने कहा ना कि ज़मीन आसमान को तो सिवाय अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नो वन कैन चैलेंज के ये सवाए अल्लाह के किसी और ने पैदा किए और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या कहा कि तुम्हारे रिज़्क रसानी की। अब ये देखो ना यहाँ पर ये एक वर्ड है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा वसख्खर लकुम। सख्खरा होता है मुसख्खर कर लेना ना, फ़तह कर लेना, लकुम होता है तुम्हारे लिए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का मैंने तुम्हारे लिए क्या किया कि रिस्क पैदा किया, तरह-तरह के फल बनाए कि तुम लोग जब यहाँ पे रहो तो ऐसे ना लगे किसी कैद खाने में हो। बड़ी खूबसूरत जगह बनाई है जहाँ पर आसानी से रह सकते हो। यहाँ पे तुम्हें मैंने मोहब्बतें दी हैं, तुम्हारे रिश्तेदारियाँ दी हैं, औलाद दी है, स्पाउसेस दिए हैं, माँ-बाप दिए हैं, बहुत सी मोहब्बतें बिखेर दी हैं जिनके साथ तुम रहोगे। लेकिन उन मोहब्बतों में मुझे नहीं भूल जाना। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा खाने-पीने की बहुत सी अशिया दी हैं, तरह-तरह के फल बनाए। अब देखिए ना एक मल्टीविटामिन की गोली है ये, अगर आपने वो एक गोली खानी है मल्टीविटामिन की जो बेज़ायका और ऐसी है और कहा अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फल अगर हम खाएँ, ऑरेंज खाएँ तो कैसे विटामिन सी किस कदर खूबसूरत उसके अंदर कितना ज़ायकेदार फल और फिर आप ड्राई फ्रूट्स खाएँ तो कैसे मल्टीविटामिन्स और क्या-क्या मिलता है आपको कि वो लज़ीज़ भी हैं, ठीक है ना? तो वो उनके अंदर एनर्जी भी है और आप डेट्स खाएँ तो कैसी-कैसी डेट के अंदर जो है वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसके अंदर ताकत भी रखी है, उसमें फाइबर भी रखा है और उसकी जो शुगर है वो भी हमें जो है वो नुकसान नहीं पहुँचाती क्योंकि उसके अंदर जो इंग्रीडिएंट्स हैं वो आपकी ब्लड शुगर ज़्यादा उस तरह नहीं रेज़ करते, ठीक है? तो ये अल्लाह सुब्हाना तआला ने कहा कि तुम्हारे लिए मैंने किया। देखिए हम जब किसी के लिए कोई स्पेशल घर में जैसे खाना बनाते हैं ना, तो कोई जो बड़ा स्पेशल होता है या कोई बच्चे किसी को या किसी बड़े को जब स्पेशल फ़ील कराना होता है तो हम क्या कहते हैं कि आपकी पसंद का मैंने बनाया है, स्पेशली आपके लिए बनाया है, आपने तो ये ट्राई करना ही है ज़रूर। कहते हैं ना मेहमान को ख़ास महसूस कराने के लिए कि ये तो मैंने आपके लिए बनाया है। तो इस तरह अल्लाह सुब्हाना तआला ने हमें कितना ख़ास महसूस कराया ना, कहा है सख़्ख़र लकुम कि तुम्हारे लिए मैंने रिज़्क़ रसानी की है, तुम लोगों के लिए ये सब कुछ बिछाया है कि तुम लोग यहाँ भी अच्छी ज़िंदगी गुज़ार सको, ठीक है? तो जब हम ये इस चीज़ का एहसास करते हैं ना कि अल्लाह सुब्हाना तआला ने हमारे लिए किया है, तो फिर हमारे अंदर ऑटोमैटिकली शुक्रगुज़ारी आती है ना कि एक अल्लाह सुब्हाना तआला ने इतना हम हमारे लिए इतनी नेमतें हमें दी हैं, तो एक शुक्रगुज़ारी आती है और फिर ये क्या है कि कश्तियों को तुम्हारे लिए मुसख्खर किया कि समंदरों में से उसके हुक्म से चलेंगे, हुक्म से तो वो अल्लाह सुब्हाना तआला के चलती हैं, वरना तो डूब जाएँ। जैसे हमने ज़िक्र किया था ना लास्ट टाइम कि टाइटैनिक जो थी वो कैसे-कैसे बड़े उन लोगों ने बनाई और साइंसदानों ने मिलके लेकिन वो डूब गई अपने पहले ट्रैवल पे और हज़रत नूह की कश्ती जिनको पता ही नहीं था कि कैसे कश्ती बनाते हैं और उन लोगों को आती ही नहीं थी बनानी कि अल्लाह के हुक्म से वो कश्ती कितने लोगों को लेके घूमी, तो अल्लाह के हुक्म से चलती हैं। तो 33 में क्या है जिसने सूरज और चाँद को तुम्हारे लिए मुसख्खर किया, फिर वही सख्खर लकुमुश-शम्स वल कमरा कि वो लगातार चले जा रहे हैं और रात और दिन को तुम्हारे लिए मुसख्खर किया। अगेन फिर अल्लाह सुब्हाना तआला ने फिर मुसख्खर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि देखो तुम्हारे लिए ये मैंने सूरज और चाँद बनाए हैं, तुम्हारे लिए दिन और रात बनाई है कि तुम अब देखिए ना हमारी तो कोई ड्यूटी नहीं लगाई ना अल्लाह सुब्हाना तआला ये भी कर सकते थे कि अब मैंने सूरज और चाँद बना लिया अब इसकी मेंटेनेंस तुम करो।
ٹھیک ہے، اس کو کچھ تم لوگ ایک ٹائم پہ اس کو نکالنا ہے اور ایک ٹائم پہ کرنا ہے، تم لوگوں کی کوئی ڈیوٹی ہے، یا دن اور رات آئیں گے تو ہماری کوئی ڈیوٹی ہے اس کا مینج کرنے کی اس کو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نہیں، سب کچھ آٹومیٹڈ ہو رہا ہے، سب کچھ خود بخود ہوگا، تمہارے لیے میں نے ایسے بچھا دیا ہے، تمہاری سانسیں بھی خود آئیں گی، تمہارے رزق بھی خود آ جائے گا، رزق بھی میں جس کو چاہوں گا بے شمار دوں گا، جس کو چاہوں گا امتحان سے کم دوں گا، کہ تمہارے رزق کی بھی میری ذمہ داری ہے، سب کچھ میں نے دے دیا، اور ہم نے کیا کرنا ہے؟ بس اللہ کی اطاعت کریں، صرف اتنی سی بات ہے۔ اور کتنا کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، تو مجھے تو لگ رہا ہے دنیا میں ہی کتنا کچھ ہمارے لیے دے دیا، اگر ہم اس بات کو ریئلائز کریں، اگر ہم تھینک فل ہوں تو۔ آیت 34 ہے، جس نے وہ سب کچھ تمہیں دیا جو تم نے مانگا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کا شمار کرنا چاہو تو نہیں کر سکتے۔ حقیقت یہ ہے کہ انسان بڑا ہی بے انصاف اور ناشکرا ہے۔ تو اب ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہہ دیا ہمیں، یہ سب باتیں جتا کے کیا کہا کہ تم نے جو کچھ بھی مانگا نا میں نے تمہیں دیا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھے پہلے بھی ذکر کیا نا کہ جو میرا انکار کرے گا نا، یہ ہم نے سورہ بقرہ میں پڑھا تھا کہ جو میرا انکار کرے گا اس کو چند بھر زندگی کا سامان تو میں ویسے اس کو بھی دوں گا، ہاں بعد میں اس کو پکڑ کے جو ہے نا اس کا حساب بعد میں ہوگا، لیکن اس دنیا میں تو میں اس کو چند روزہ زندگی کا سامان تو میں اسے بھی دوں گا جو میرا انکار کرے گا۔ یہ دیکھیں کتنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جنروسٹی، دیکھیں کہ کوئی انکار کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، سب کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا میں دوں گا۔ اب لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ تم جن نعمتوں کا شمار کرنا چاہو نا تو نہیں کر سکتے، یعنی اگر سوچنے لگ جائے نا، اگر ہم اپنے سانس گننے لگ جائیں دن میں کتنے سانس آ رہے ہیں، دن میں کتنی دفعہ دل دھڑک رہا ہے ہمارا، کتنی دفعہ ہم آنکھیں پلک جھپک رہے ہیں، کتنی دفعہ ہم اپنے ہاتھ استعمال کر رہے ہیں، کتنی دفعہ زبان استعمال کر رہے ہیں، تو ایسی چھوٹی چھوٹی چیزیں اپنے ذات میں ہی ہم دیکھنے لگ جائیں نا، تو ہم اگر کوشش کریں نا، چلو میں کاؤنٹ کرتی ہوں کہ میں کیا کرتی ہوں، تو بس سارا دن کاؤنٹنگ ہی کرتی رہوں گی، ٹھیک ہے نا؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اتنی نعمتیں دی ہیں کہ تم شمار بھی نہیں کر سکتے، اور حقیقت کیا ہے؟ ریئل سینس میں کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ انسان کیسا ہے؟ ان الانسان لظلوم کفار، کہ وہ حقیقت یہ ہے کہ وہ بڑا ہی بے انصاف اور ناشکرا ہے، ظلم بھی کرتا ہے اور ناشکرا بھی ہے۔ تو ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ہم نے ناشکرا نہیں بننا، ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دن رات شکر ادا کرنا ہے، ہم نے ضرور نمازوں کے بعد اپنے اذکار کرنے ہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر اور استغفر اللہ ہم نے ضرور ضرور پڑھنے ہیں، سونے سے پہلے ہم نے یہ اذکار ضرور پڑھنے ہیں، اپنے کل پڑھنے ہیں، اپنی آیت الکرسی پڑھنی ہے، اللہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے کہ ہم ان لوگوں میں سے نہ ہو جائیں، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ تعالیٰ۔ آیات 35 ہے، اور یاد کرو وہ وقت جب ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی، اب حضرت ابراہیم کی سب دعائیں اس میں آ جائیں گی کہ پروردگار اس شہر کو امن کا شہر بنا اور مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچا۔ اب حضرت ابراہیم کی یہ دعا ہے، وَإِذَا قَالَ إِبْرَاهِيمَ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا الْبَلَدَ۔ یہ اچھا ہم نے ایگزیکٹلی اسی طرح کی حضرت ابراہیم کی دعا جو ہے نا سورہ بقرہ میں بھی ہم نے پڑھی، وہاں پہ صرف فرق یہ تھا کہ جب وہاں پر حضرت ابراہیم نے دعا مانگی تھی نا، تو اس وقت یہ بتایا تھا کہ وہ کنسٹرکٹ ہوا تھا بیت اللہ، انہوں نے آ کے اس کی بنیاد رکھی، اس کو دیکھا اور اس کو کنسٹرکٹ کیا، کیونکہ بنیاد تو شاید اس کی پہلے سے تھی، اور پھر اس کے اوپر کنسٹرکٹ کیا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے دعا کی، کیونکہ وہ دیکھیں حضرت اپنے گھر والوں کو، حضرت حاجہ حضرت اسماعیل کو کیسے چھوڑ گئے تھے بیابان جگہ کے اوپر، اور بھلا وہ پیغمبر تھے نا، تو ان کے دل میں بھی مطلب جذبات ہیں، سب کچھ ہے، تو جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ چھوڑ کے جا رہے تھے تو حضرت حاجرہ بھاگی بھاگی گئی کہ آپ ہمیں یہاں چھوڑ کر جا رہے ہیں، تو وہ خاموش ہو گئے، تو حضرت عائشہ نے کہا کیا آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے؟ تو جب ان کو یہ پتا چلا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے تو پھر آپ نے ان سے سوال نہیں کیا حضرت حاجرہ نے، انہوں نے کہا پھر آپ جائیں، اب اللہ ہی ہمیں سنبھال لے گا۔ تو یہ ان لوگوں کے ایمان دیکھیں کہ ایسے نہیں ہے کہ ہم تو ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں نا تو پوری آسائش ہو، یہاں آسائشیں میسر ہوں، وہاں ہماری چیزیں ہوں، گھر ہو، سب کچھ ہو، اور وہ کیسے اپنے جو ہے وہ دل کے ٹکڑے کو کس طرح وہاں چھوڑ گئے، بیوی بچے کو، کہ اللہ کے حکم سے۔ اور پھر جب یہ دعا یہاں پہ جو دعا ہے اس سے یہ ثابت ہے کہ آپ بار بار آتے تھے حضرت ابراہیم نا، پھر آتے تھے مکہ میں، تو پھر جب بعد میں آئے تو انہوں نے یہ دعا کی کہ یا اللہ اس کو امن کا شہر بنا اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچا، کیونکہ حضرت ابراہیم نے تو بت پرستی بہت دیکھی، ان کے تو والد بھی بت پرست تھے نا، وہ تو ہم نے پڑھا تھا حضرت ابراہیم کا قصہ کہ کیسے انہوں نے وہ بتوں کو توڑا، اور پورا ان کا وہ سلسلہ ہے کہ انہوں نے تو بت پرستی میں سارا کچھ دیکھا، تو اس لیے وہ اسپیشل دعا کرتے تھے کہ میری اولاد کو یا اللہ بت پرستی سے بچا، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ بت پرستی کے کیا کیا نقصانات ہیں، ہے نا؟
تو हम भी बहुत-बहुत जब दुआ करें तो अपनी औलाद के लिए भी दुआ करें कि हमारी औलाद सीधे रास्ते पे रहे और जो है वो हम लोगों का ईमान पर ख़ात्मा हो और वो हमारे लिए सदका जारिया हो और ईमान में और इस्लाम की खिदमत करने वाला हमें भी और हमारी औलाद को भी बनाए अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला। आया 36 है, परवरदिगार इन बुतों ने बहुतों को गुमराही में डाला है। अब यही वो बात कर रहे हैं ना कि उन्होंने देखा हुआ था कि कैसे बुत परस्ती का हाल होता है। इन बुतों ने बहुत को गुमराही में डाला है, मुमकिन है कि मेरी औलाद को भी ये गुमराह कर दें। लिहाजा उनमें से जो मेरे तरीके पे चले वो मेरा है और जो मेरे खिलाफ़े तरीका अख्तियार करे तो यकीनन तू दरगुज़र करने वाला मेहरबान है। अब यहाँ जो थे हज़रत इब्राहीम, उनको पता था कि अब बीच में से तो ऐसे हज़रत नूह की कौम में से भी हुआ कि सारे 80 के 80 जो साथ आए थे वो तो ईमान वाले थे। फिर जब उनकी आगे से औलादें हुईं तो उन्हीं में से आद और समूद की कौम आई हुई। अरबों ने तो ये सारा देखा ना, आद और समूद और हज़रत नूह का तो अरब में ही हुए थे ये सारी कौमें। तो उनको पता था, तो उन्होंने कहा कि आगे जो औलाद में बुत परस्ती ना आ जाए। अभी तो अगर ये सही हो तो आगे मेरी औलाद में ना आ जाए। तो और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला से कहा जो तेरे तरीके पे चले वो तो ठीक है, जो तूने हमने दिया तरीका, लेकिन जो ना चले उसको भी दरगुज़र करने वाला मेहरबान है। अल्लाह सुब्हानहू तआला से ये नहीं कहा कि उनको उनको सज़ा दे देना। कैसी प्यारी सी दुआ की ना कि तू उनको भी दरगुज़र करने वाला मेहरबान है, कि तू उनको माफ़ कर देना, मेहरबानी कर देना उन पे कि वो सीधे रास्ते पे आ जाएँ। तो हमने इससे क्या सीखा कि जब कोई ऐसा इंसान हम देखें ना जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात पे नहीं चल रहा होता, तो हमने क्या करना है, उनके लिए भी बहुत-बहुत दुआ करनी है और हमें जजमेंटल होने की ज़रूरत नहीं है। मतलब कोई भी आप देखिए, अगर किसी को नमाज़ नहीं कोई पढ़ रहा, फिलहाल कोई अभी दुपट्टा या पर्दा नहीं कर रहा, या कोई भी ऐप हुक्म ले लें इस्लाम का, अगर आपको लगे कि कोई नहीं चाहे तो भी ढूँढा हम उनके लिए जजमेंटल नहीं हो सकते। हम क्या करेंगे उनके लिए? दुआ करें। तो जो भी चीज़ हमें अपनी औलाद के लिए भी दुआ करें और अपने दोस्तों के लिए, रिश्तेदारों के लिए, जिन-जिनको हम जानते हैं उनके लिए दुआ भी करें। अच्छा जी। अब आया 37 है, परवरदिगार मैंने एक बेआबो गया वादी में अपनी औलाद के एक हिस्से को तेरे मुहतरम घर के पास ला बसाया है। परवरदिगार ये मैंने इसलिए किया है कि लोग यहाँ नमाज कायम करें, लिहाजा तू लोगों के दिलों को इनका मुश्ताक बना और इन्हें खाने को फल दे, शायद ये खुद शुक्रगुजार बने। अब फिर हज़रत इब्राहीम की फिर एक और दुआ, या क्या उन्होंने कहा कि मैंने अपने इस अपनी औलाद को कैसे यहाँ पर जो बेआबाद जगह थी इधर लाके जो है तेरे हुक्म से मैंने यहाँ उनको बसाया है। तो फिर कहा कि अल्लाह के ये लोग क्या ये नमाज़ कायम करें। देखिए कैसी दुआ है कि नमाज़ कायम करें और इनके दिलों को इनका मुश्ताक बना दें, यानी कि ऐसे उनके दिल हों कि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के शुक्र अदा करने वाले हों और उन्हें खाने को फल दे। ये भी दुआ की कि बहुत से फल उनके लिए रिज़्क दे। देखिए ना, रिज़्क का यहाँ पर भी साथ ही दुआ हज़रत इब्राहीम ने की और देखें अभी तक वहाँ पर कैसे-कैसे रिज़्क है, सहरा है वो और किस तरह के फल और पौधे वहाँ पर मौजूद हैं, पानी की फरावानी है, कितना सब कुछ आ रहा है, उनकी दुआ कबूल हुई हुई है। तो जो हम कई दफ़ा ऐसे भी समझते हैं ना कि दीन और दुनिया साथ-साथ नहीं चल सकती। कभी ये कोई दीन पे होता है तो हमारी एक्सपेक्टेशन ये होती है कि जो दीन पे है तो वो फिर अच्छी गाड़ी में भी नहीं बैठेगा, अच्छे कपड़े भी नहीं पहनेगा, अच्छा खाना भी नहीं खाएगा। तो ये अंडरस्टैंडिंग भी गलत है, ठीक है ना? क्योंकि ये जो चीज़ें अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नेमतें दी हैं तो उनको इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं, कुछ मर्ज़ी का खा पी सकते हैं, एन्जॉय कर सकते हैं। ये नहीं है कि आपने अपने ऊपर कोई पाबंदियाँ ही लगा लेनी है, बिल्कुल ठीक है ना? जो आज़ादियाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दी हैं, जो आपको परमिशंस दी हैं, तो उनको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। ठीक है? और फिर क्या था, मुसलमानों का क्या तरीकाकार होता है? मुसलमानों का तरीकाकार ये होता है कि जहाँ भी जाते थे ना, नई जगह पे जाते हैं तो वहाँ मस्जिद बनाते थे। ऐसे हज़रत इब्राहीम आए तो उन्होंने बैतुल्लाह बनाई। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके गए सबसे पहले क्या किया? मस्जिद कुबा बनाई। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब बैतुल मुक़द्दस गए थे फिर वहाँ पर क्या हुआ, सबसे पहले वहाँ पर उन्होंने मस्जिद बनाई। तो मुसलमान क्या करते थे कि सबसे पहले जहाँ जाते थे तो वहाँ मस्जिद बनाते थे। ठीक है? और फिर उसके साथ फिर ये जैसे उन्होंने दुआ की ना कि या अल्लाह नमाज़ कायम करे, कि ये लोग नमाज़ है तो पहले मस्जिद बनाते थे, मस्जिद बनेगी तो नमाज़ कायम होगी ना। तो मस्जिद बनाते थे, वो उनकी सबसे पहली जो होती थी ना वो ये होती थी कि मस्जिद बनाएँ। तो हम भी ये इख्तियार करें तरीका कि अगर हम किसी जगह जाते हैं, हम ट्रैवल करके जाते हैं, कहीं जाते हैं, सबसे पहले नमाज़ पढ़ें, शुक्र अदा कर लें या नफ़ल पढ़ें या रास्ते में अल्लाह को याद रखें।
किसी भी अब आप देखें ना, कई दफ़ा आप किसी शादी पे जा रहे हैं, भूल जाते हैं, ये तो शादी है, फटाफट तैयार होके जाना है, तो अल्लाह को नहीं भूलना, अल्लाह को आपने इंशाअल्लाह ताला याद रखना है। और ये देखिए जैसे ये नई जगह पे गए तो मस्जिद बनवाई, तो ये भी हमारी कंट्रीब्यूशंस में से हो सकता है कि हम जहाँ भी हों, जहाँ यहाँ पर भी हम कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, और बैक होम में भी जहाँ हम समझें कि कोई ऐसे हमारी जगह है, या ऐसे हमारे गाँव है बैक होम में, तो उधर आप मस्जिद बनवा दें जहाँ उतनी फैसिलिटीज़ नहीं हैं, तो उसमें भी हम कोशिश करके कंट्रीब्यूट करें इंशाल्लाह ताला। आयत 38 है, परवरदिगार तू जानता है जो कुछ हम छुपाते हैं और जो कुछ हम ज़ाहिर करते हैं, और वाक़ई अल्लाह कुछ भी छुपा हुआ नहीं है, ना ज़मीन में ना आसमानों में। अब ये उस वक़्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि जब वो हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माइल को वहाँ पर छोड़ के जा रहे थे ना, तो अब क्योंकि इंसान थे ना, तो उनके दिल में एक देखिए एक होती है ट्रैंक्विलिटी, यानी कि एक ऐसी चीज़ होती है कि वो पुरसुकून होता है इंसान, जिसको पता होता है कि वो अल्लाह के ऊपर इसका तवक्कल होता है ना, वो पुरसुकून होता है। तो वो एक ज़ाहिरी पुरसुकून तो उनके पास था, लेकिन एक दिल में जुदाई का हल्का गम, ठीक है? और अलहदगी का गम, इस बात का कि ये अकेले हैं, मैं इनके साथ नहीं हूँ, वो तो होता है ना। लेकिन जब ऐसा उनसे जुदा होते हुए उनको जो थोड़ी-सी तकलीफ़ हो रही थी ना, उस पे भी उनको डर था कि कहीं ये नाशुक्री तो नहीं हो गई मेरी, हो जाएगी कि जो मेरा अल्लाह ताला की नाशुक्री में तो नहीं शामिल हो जाएगा कि जो मुझे इनसे दूर जाते हुए थोड़ी-सी महसूस हो रही है, दुःख महसूस हो रहा है। तो इसलिए उन्होंने कहा कि परवरदिगार तू जानता है जो हम छुपाते हैं और जो कुछ हम ज़ाहिर करते हैं, कि उनको ये तो फ़िक्र नहीं थी कि इनके साथ अल्लाह, वो तो उन्हें तवक्कल था ना अल्लाह ताला पे कि अल्लाह ताला इनको सँभालेंगे ही सही। लेकिन इतनी-सी भी बात का वो करते थे कि कहीं ये नाशुक्री में ना आ जाए कि मुझे जाते हुए हल्का मतलब ज़रा दुःख हो रहा है। तो इसलिए उन्होंने कहा अल्लाह सुबहाना तू तो जानता है कि जो हम छुपाते हैं और जो हम ज़ाहिर करते हैं, कि और तू जो है से तो कुछ छुपा हुआ नहीं है, ना ज़मीन में ना आसमानों में। तो उनकी मुराद ये थी कि मुझे इस बात को नाशुक्री में शुमार ना करें, और इस बात को जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है वो माफ़ कर दे अगर कोई ऐसी कोई बात हो ना। तो इतना वो केयरफुल होते थे अपने एटीट्यूड्स में। आया 39 है, शुक्र है उस खुदा का जिसने मुझे इस बुढ़ापे में इस्माइल और इसहाक जैसे बेटे दिए। हकीकत ये है कि मेरा रब ज़रूर दुआ सुनता है। अब उन्होंने फिर कहा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहबा ली अलल किबर इस्माइल व इसहाक इन्ना रब्बी लसमीउद दुआ, कि अल्लाह का आप शुक्र अदा कर रहे हैं कि मुझे औलाद, देखें औलाद ऐसे नहीं मिलती है, अल्लाह सुब्हानहू तआला की बड़ा-बड़ा स्पेशल गिफ्ट है, बहुत-बहुत स्पेशल नेमत है। ये तो उनसे पूछे ना जिनकी औलाद नहीं है, तो कितना स्पेशल गिफ्ट है। हम कितने मसरूफ़ रहते हैं अपनी औलाद के साथ, हमारी ज़िंदगी को एक मकसद मिल जाता है ना, माँओं को भी एक मकसद होता है अपनी औलादों को सही राह पे लगाना, उनको सही तरीके से ट्रेन करना। तो वो, और फिर वो औलाद सदका जारिया भी होती है, जो नेक औलाद होती है, वो आपके वो जो सारे असरात हैं वो कायम रहते हैं, उनके नेक कामों का आपको भी आखिर तक अजर मिलता रहता है। तो वो उसका बहुत शुक्र अदा करें, तो हमें भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो औलाद दी है उसका बहुत-बहुत हमें भी शुक्र अदा करके रखना है। आया 40 में फिर हज़रत इब्राहीम की दुआ, रब्बि जिअलनी मुकीमुस्सलाता व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ, कि ए मेरे रब मुझे नमाज़ कायम करने वाला बना और मेरी औलाद से भी ऐसे लोग उठा जो ये काम करें, परवरदिगार मेरी दुआ कबूल करे। तो हम नमाज़ में पढ़ते हैं ना, इससे आगे वो ये रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब, ये हम नमाज़ में दुआएँ पढ़ते हैं, परवरदिगार मुझे और मेरे वालिदैन को और सब ईमान वालों को उस दिन माफ़ कर दीजिए जिसके हिसाब कायम जिस दिन का हिसाब कायम होगा। देखिए कैसे उन्होंने यही दुआ भी हम पढ़ते हैं, तो कितनी मुकम्मल दुआ है ना, कि या अल्लाह मुझे नमाज़ कायम करने वाला बना और मेरी औलाद को भी। और फिर मेरी दुआ कबूल फरमा, कि जो दिल में है वो दुआ कबूल हो। और फिर औलाद के बाद वालिदैन को भी याद रखा कि मुझे और मेरे वालिदैन और सब ईमान करने वालों को, सब ईमान वालों को भी शामिल कर दिया। वलिल मोमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब, कि हिसाब वाले दिन हम सबको वापस कर दे, माफ़ कर दे। तो चक्कर ये है कि इंसान जो है ना, अल्लाह ताला जो हैं वो इंसान को जब देते हैं, नेमतें देते हैं, तो जब उसका शुक्र अदा करता है वो और दुआएँ करता है अल्लाह ताला से, तो हमने देखा था ना तकदीर भी दुआ से बदल जाती है और नेमतें बढ़ती हैं जब हम शुक्र अदा करते हैं, तो कितने फ़वाइद हैं। एक तो हम शुक्र अदा कर रहे हैं तो शुक्र करने का सवाब, और फिर नेमतें बढ़ जाने का सवाब। शुक्र अदा करने से क्या नेमतें भी बढ़ जाएँगी इंशाअल्लाह ताला।
اور پھر کیا مطلب کتنا اچھا سودا ہے نا یہ۔ اور پھر کیا جب ہم صدقہ دیتے ہیں تو ہم پیسے دیتے ہیں اللہ کی کے حکم سے، اور ہمیں اس سے کہیں زیادہ پیسے واپس ملتے ہیں۔ یہ کتنی اچھی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ بھی واپس آتے ہیں، شکر کرو تو اور نعمتیں میں تمہیں دوں گا، صدقہ دو تو اور تمہیں میں پیسے دوں گا۔ اور اپنی اولاد اگر آپ کی نیک بنے، والدین کے لیے کریں اور ایمان پہ قائم رہیں، تو ایمان جتنا مضبوط ہوتا جائے گا تو فائدے ہی فائدے، تو مومن کی تو زندگی جو ہے وہ پوری فائدے سے ہی بھر جاتی ہے الحمدللہ۔ اچھا جی، اب آیا 42 پڑھتے ہیں۔ اب یہ ظالم لوگ جو کچھ کر رہے ہیں، اللہ کو تم اس سے غافل نہ سمجھو، اللہ تو انہیں ٹال رہا ہے اس دن کے لیے جب حال یہ ہوگا کہ آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی۔ اب یہ اپوزٹ آ گیا ظالم لوگوں کے لیے۔ اب اس میں وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهُ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ۔ اب غافلن کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اب یہ نا بڑے میچنگ ورڈز ہیں۔ ایک ہے امحال، امحال یہ ہوتا ہے مہلت، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہیں مہلت دی۔ اور اسی طرح ایک ورڈ ہے احمال، احمال کا مطلب ہوتا ہے لاپرواہ انسان یا غفلت والا انسان۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ میں نے تمہیں مہلت دی ہے، امحال دیا ہے، لیکن اس کا مطلب مہلت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں تم سے کوئی لاپرواہ ہوں، کہ احمال نہیں ہوں میں، کہ مجھے یہ نہیں پتا تم کر کیا رہے ہو، کہ میں ہر چیز جو ہے اس سے باخبر ہوں۔ غافل مت مجھے سمجھنا کہ جو تم کرو گے پتہ نہیں چلے گا۔ اور یہ ہے نا کہ جب موت کا وقت آتا ہے نا، انسان کو تو تب ہی پتا چل جاتا ہے کہ اس کی کرتوتوں کا اب کیا پھل ہوگا، ٹھیک ہے نا؟ اپنا انجام تو اس کو تبھی پتا چل جاتا ہے، اچھا یا برا۔ اسے قیامت کا انتظار نہیں کرنا پڑتا، اس کو تو اس وقت ہی پتا لگ جاتا ہے۔ اور کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ تم اس سے غافل نہ سمجھو، اور پھر یہ کیا کہا کہ اس دن کے لیے جب یہ حال ہوگا کہ آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی، یعنی کہ کس طرح ڈسکرائب کیا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ جب آپ ایک نفی میں ہوتے ہیں نا کہ ہاں ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا اور کوئی حساب نہیں ہوگا اور زندگی میں کوئی ضرورت نہیں ہے کچھ بھی کرنے کی، اور پھر جب اچانک موت آئے اور آپ کو اس وقت پتا چلے کہ یہ کیا ہوا، تو تمہیں جو پوری زندگی میں سمجھتا رہا وہ تو غلط نکلا اور میں تو غلط رستے میں، تو پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا پھر حیرت سے آنکھیں کیسی پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی کہ جب یقین آئے گا کہ یہ تو وہ ہو گیا جس کا کچھ لوگ ذکر کرتے تھے اور میں یقین نہیں رکھتا تھا۔ تو پھر جب وہ انجام پتہ چلے گا، تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حالت بتائی ہے کہ انسان کی آنکھیں کیسی پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی۔ اللہ نہ کرے کہ ہم ایسی سچویشن میں ہوں، اللہ نہ کرے ہمارے اعمال ایسے ہوں کہ ہم وہاں پر جا کے جو ہے اس طرح ہمیں حیرت کا مظاہرہ ہو۔ اور آیا 43 میں سر اٹھائے بھاگے چلے جا رہے ہیں، نظریں اوپر جمی ہیں اور دل اڑے جا رہے ہیں۔ اب یہ ان کی جو ہے نا اس وقت محشر کے میدان محشر کی جو ہے وہ حالت بتائی جا رہی ہے کہ وہ دوڑتے ہوں گے اور ان کے جو سر انہوں نے اوپر اٹھائے ہوں گے، اوپر کی طرف ان کی نگاہ ہوگی اور دل ان کے اڑے جا رہے ہوں گے، یعنی کہ دل میں سخت خوف ہوگا کہ اب ہوگا کیا، صحیح ہے نا؟ تو اب یہ بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ ایک نقشہ کھینچا ہے کہ کیسے آنکھیں پھٹی ہوں گی، کیسے انسان کی حالت کیسی ہوگی اس دن، اور اس دن کون اللہ کے عرش کے سائے تلے ہوگا۔ جو ہم نے بس 7 کیٹیگریز پڑھی تھی کہ وہ لوگ جو اللہ کے عرش کے سائے تلے ہوں گے اس دن، جو اس تکلیف میں سے نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اور ان میں سے جو ہے ایک مسلمانوں کی جو کنڈیشن تھی، ایک ہم نے سورہ یوسف میں پڑھی تھی کنڈیشن کہ ایسے مرد جو حیادار ہوں وہ بھی اس کے اندر شامل ہوں گے۔ اچھا جی، اب آیا 44 ہے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس دن سے تم انہیں ڈراؤ جبکہ عذاب انہیں آ لے گا۔ اس وقت یہ ظالم کہیں گے اے ہمارے رب ہمیں تھوڑی سی مہلت دے دے، ہم تیری دعوت کو لبیک کہیں گے اور رسولوں کی پیروی کریں گے، مگر انہیں صاف جواب دے دیا جائے گا کہ کیا تم وہی لوگ نہیں ہو جو اس سے پہلے قسمیں کھا کھا کے کہتے تھے کہ ہم پہ تو کبھی زوال آنا ہی نہیں ہے۔ اب کیا ہو گیا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا اس دن سے تم انہیں ڈراؤ جب عذاب انہیں آ لے گا، یعنی کہ حکم دیا کہ ڈراؤ بھی صحیح۔ تو ہمارے لیے کیا لیسن ہے کہ کچھ ڈرے بھی صحیح اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، صرف یہی نہیں سمجھتے رہیں کہ جو ہم کر رہے ہیں بس بہت کر رہے ہیں، انف کر رہے ہیں۔ اپنی استغفار کی تسبیح کو لازمی بنائیں، صحیح ہر نماز کے بعد معافی مانگے صحیح اللہ تعالیٰ سے اور کوشش کرتے رہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ڈر بھی ہونا ضروری ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہمیں صحابہ کیسے رو پڑتے تھے، ٹھیک ہے؟ تو وہ بھی ہمارا ہونا ضروری ہے۔ اور پھر
جب اس وقت ایسے وہ لوگ کیا کہیں گے، ان کی حالت ایسے بتائی کہ وہ اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ سے التجا کریں گے کہ ہمیں تھوڑی سی مہلت اور دے دیں، اور مطلب کیسی مہلت؟ وہ کہتے تھے ہمیں واپس بھیج دیں دوبارہ دنیا میں، ذرا سی دیر کے لیے، اجلن قریب، اس میں کہا ہے نا الا اجلن قریب، اجلن قریب یہ ہوتا ہے کہ بالکل ہی پاس کا ہی تو وقت ہے، ابھی تو ہم وہاں سے آئے ہیں، یا اللہ ابھی تو آئے ہیں، بس ابھی ہمیں واپس بھیج دیں کسی طریقے سے۔ اور پھر کیا کہ جب اگر ہمیں واپس بھیجے گا تو ہم کیا کریں گے کہ تیری دعوت کو لبیک کریں گے اور رسولوں کی پیروی کریں گے، ونتبع الرسول، کہ ہم نجب دعوت کا، کہ نہ تو صرف ہم دعوت مانیں گے بلکہ پیروی کریں گے، نقش با نقش چلیں گے رسول کے، یعنی کہ ابھی تو اطاعت کی بات ہے نا، ابھی کہہ رہے ہیں نقش با نقش چلیں گے، یعنی ایک ایک چیز وہ کریں گے جو رسول کرتے تھے، رسول کروٹ سے سوتے تھے تو کروٹ سے سوئیں گے، 3 گھونٹ میں پانی پیتے تھے 3 گھونٹ میں پانی پیئیں گے، راتوں کو جاگتے تھے تو جاگیں گے، نمازیں پڑھتے تھے تو نمازیں پڑھیں گے، کہ جو وہ کرتے تھے وہ ہی ہم کریں گے۔ اور پھر وہ قسمیں کھا کھا کے کہتے ہیں کہ ہم پہ تو یہ زوال آنا ہی نہیں ہے، یا اب جب ان سے پھر جواب میں کیا کہا جائے گا کہ تم وہ وقت بھول گئے جب قسمیں کھا کھا کے کہتے تھے کہ تم پہ تو یہ زوال آنا ہی نہیں، تو اب جب آ گیا تو اس لیے ہمارے پاس تو آج یہ موقع ہے نا کہ ہم اپنے آپ کو درست کر سکتے ہیں، ہم قرآن اور سنت کے مطابق زندگی کو اپنے چینج کر سکتے ہیں، کیونکہ سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے زندگی میں؟ چینج لانا۔ قرآن سننا تو بہت امپورٹنٹ ہے، اور سننا کس لیے سننا ہے؟ ہم نے قرآن کو کیوں پڑھ رہے ہیں؟ ہم پڑھ تو اس لیے رہے ہیں نا کہ اگر جو صراط مستقیم ہے اس کا ہمیں پتہ چل جائے، اور جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں ایڈریس کر کے یہ بک ہمارے لیے بھیجی ہے کہ یہ ایسے تم نے زندگی گزارنی ہے، تو اب ہم اگر ویسے گزاریں گے ہی نہیں اور اسی کے اندر اپنی زندگی ان باتوں میں جو ہے وہ ختم کر دیں گے، وٹ از رائٹ وٹ از رانگ، جو سب کلیئر ہے اسلام نے، کیونکہ ہمارا خود دل نہیں کر رہا ہوتا نا، اپنی ذات پہ مشکل لینے کو دل نہیں کر رہا ہوتا، تو پھر ہم اس میں کوئی نہ کوئی ہیلا بہانہ ڈھونڈتے ہیں کہ ڈھونڈنے سے ہی کہیں سے ہمیں پتہ لگ جائے کہ یہ والا یہ چیز کرنی ہے اور یہ نہیں کرنی، تاکہ ہم آخرت میں جا کے کہہ سکیں یا اللہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، تو پھر اس دن وہ عذر نہیں چلے گا کہ پتہ نہیں تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دلوں کے حال پتہ ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ دل سے جانتا ہے کہ ہمارے اندر کیا کجی تھی، یہ کیا ہم واقعی کوئی عذر ڈھونڈ رہے تھے یا ہم کرنا چاہتے ہیں۔ جو لوگ اللہ کا خوف رکھتے ہیں وہ تو بس جیسے حکم آتا ہے سنتے ہیں، تو وہ بس پہ کہتے ہیں سمینا و اطانا، کہ بس اب ہم نے تو یہ کرنا ہی کرنا ہے جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا، کہ ہمارا مقصد ہی یہی ہے قرآن پڑھنے کا کہ ہم اپنے آپ کو درست کر لیں۔ تو چینج لانا بہت امپورٹنٹ ہے، اپنی لائف میں چینج لے کر آئیں، پازیٹیو چینج لے کر آئیں، نہ صرف نماز روزہ حج زکات میں زندگی گزارنے کا طریقہ، جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا نا، صبر سے، شکر سے، حلم سے، اولاد پہ فوکس کریں، والدین پہ فوکس کریں، اسپاؤسز پہ فوکس کریں، رشتہ داروں پہ فوکس، ہمسایوں پہ فوکس، ہر چیز پہ، یعنی کہ مومن کی ایسا ہونی چاہیے زندگی کہ چلتا جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی چلتا پھرتا قرآن تھی نا، تو ہمیں بھی کوشش کر کے وہ سب چیزیں جو ہیں ان کو اپنی زندگیوں میں تھوڑا تھوڑا کر کے لانا ہے۔ اپنے لیے چھوٹے چھوٹے ٹارگٹس خود بنائیں کہ اتنا میرا ٹارگٹ ہے، یہ میں نے اب کرنا ہے، یہ میرے میں مسٹیک ہے، یہ میں کرتی ہوں، یہ میں نے کرنا ہے، یا مجھے کبھی غصہ آ جاتا ہے میں نے اب کنٹرول کرنا ہے، اور دعا کریں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، یا اللہ میرے اندر یہ غلطی ہے، میری یہ غلطی میں درست کرنے میں میری مدد فرما دے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مدد بھی آہستہ آہستہ آتی ہے۔ مطلب ایک دن میں تو یہ سب کچھ نہیں ہوتا نا، اٹس اے لانگ پروسیس، تو کم از کم ہم اگر مریں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے یہ تو کہہ سکیں گے یا اللہ یہ میری غلطی تھی، میں دعا کرتی تھی، میں کوشش کرتی تھی، مجھ سے درست نہیں ہوئی لیکن میں کوشش کر رہی تھی، ٹھیک ہے نا؟ تو ایسے ہم نے اپنے اندر چینج ضرور لانا ہے پازیٹیوٹی کی طرف۔ آیا 46 ہے، انہوں نے اپنی ساری ہی چالیں دیکھ لی، اب یہ اس میں ایک ہی ورڈ، وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِندَ اللَّهِ مَكْرُوهُمْ وَإِنْ كَانَ مَكْرُوهُمْ تزول منہ الجبال، یعنی مکرو مکرہم مکروہم، یعنی ایک ہی ورڈ کا جو ہے نا وہ 4 دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ذکر کیا، اور کہا کہ وہ لوگ جو ہیں وہ اپنی ساری ہی چالیں چل دیکھی، مگر ان کی ہر چال کا توڑ اللہ کے پاس تھا، اگرچہ ان کی چالیں ایسی غضب کی تھی کہ پہاڑ ان سے ٹل جائیں، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جو ہے وہ کافر وہ تو چالیں بچھا ہی رہے ہیں تمہارے اگینسٹ، اور ایسی ایسی چالیں کہ اتنے غضب کی کہ پہاڑ ٹل جائیں، لیکن اللہ کی چال کے آگے ان کی کوئی چال نہیں چلے گی۔ ایک تو یہ مسلمانوں کو بتا دیا، تو ہم نے اب کیا سیکھنا ہے؟ کئی دفعہ انسان جو ہے نا بہت ویک ہو جاتا ہے، کانشیس ہو جاتا ہے، سمجھتا ہے سارا کچھ میرے اگینسٹ ہو رہا ہے، کئی دفعہ ہم ایسے سمجھنے لگ جاتے ہیں میں تو باہر نکلی مجھے نظر لگ گئی ہر بات کے اوپر، یعنی کہ مجھے ہی صرف نظر لگتی ہے، یعنی ٹو کانشیس ہو جاتے ہیں، اپنی کوئی بھی بات میں نے اب کسی سے شیئر نہیں کرنی ہے، بس کسی کو بھی بتا دیتی ہوں تو بس مجھے نظر لگ جاتی ہے، وہ چیز نہیں ہوتی۔ کیئرفل ہونا ضروری ہے لیکن بہت ہی زیادہ وہمی نہیں ہو جانا کہ اب کچھ بھی نہ کریں۔ اب دیکھیں اب قرآن کی کلاس کے لیے آپ نکلے ہیں،
اب فرض کریں ادھر آپ نے آنا ہے، قرآن کی کلاس اٹینڈ کرنی ہے یا کچھ کرنا ہے، تو اب کیا گھر والوں سے کیا کہیں گے؟ میں جا رہی ہوں بس تھوڑی دیر کے لیے، ہاں ابھی میں بس قرآن کی کلاس اٹینڈ کرنی، قرآن کی کلاس کا اٹینڈ کرنی، بس میں تھوڑی دیر کے لیے آ رہی ہوں، گھنٹہ مجھے چاہیے بریک کا، ایسا تو نہیں نا ہوگا، بتانا پڑے گا نا کہ قرآن کی کلاس یا قرآن اٹینڈ کرنے جا رہی ہوں یا یہ میں نے کرنا ہے۔ کہ کئی دفعہ لوگ اتنے وہمی ہو جاتے ہیں کہ اب ہم کچھ بھی نہ بتائیں، کیا یہ کہ دکھاوا نہ ہو جائے، سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے بتا دیا کہ ہم قرآن کی کلاس اٹینڈ کرتے ہیں تو لوگ سمجھیں گے بڑا دکھاوا کر رہی ہیں، یا ہمیں بار بار بتا رہی ہیں کہ میں تو اس کلاس میں جاتی ہوں یا اس کلاس میں جاتی ہوں یا اس میں جاتی ہوں، ایسے بھی بات نہیں ہے، کئی دفعہ یہ لوگوں کے لیے بھی موٹیویشن ہو جاتی ہے کہ آپ اٹینڈ کر رہی ہیں تو وہ بھی اٹینڈ کریں، ٹھیک ہے؟ تو کوئی بھی چیز ٹو مچ نہیں کرنی کہ نظر بھی ہمیں بہت زیادہ، کیونکہ جب ہم اپنے اذکار پڑھ رہے ہیں، ہم دعائیں مانگ رہے ہیں تو انشاءاللہ تعالی ہم نظر سے بچ کر رہیں گے، اور یہ بھی کئی دفعہ لوگ سمجھتے رہتے ہیں کہ لوگ ہمارے لیے بہت سازشیں کر رہے ہیں، تو کسی کی بھی سازش جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بڑھ کر نہیں ہو سکتی، تو جب ہمارے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم اپنی دعائیں کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ دوسروں کی چالیں نہیں چلیں گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چال کا توڑ جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ہے، تو اس بات کا ہمیں مضبوط یقین ہونا چاہیے کہ جب ہم اللہ کا نام لے رہے ہیں تو پریشانی کیا، جب میں قرآن پڑھ رہی ہوں تو پریشانی کیا، جب میں اذکار کر رہی ہوں تو پریشانی کیا، تو پھر سارے معاملات بے فکر ہو کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دیں۔ ہاں اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ بہت ہی زیادہ آپ وہ ہو جائیں، اپنی احتیاط ضرور کریں، لیکن اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں۔ آیا 47، بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم ہرگز یہ گمان نہ کرو کہ اللہ کبھی اپنے رسولوں سے کیے ہوئے وعدے کے خلاف کرے گا۔ اللہ زبردست ہے اور انتقام لینے والا ہے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ میں تو کبھی اپنے رسولوں سے جو وعدے کیے ہیں اس کے تو خلاف ہو ہی نہیں سکتا، ان اللہ عزیز ذو انتقام، کہ سخت انتقام لینے والا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ، کہ جس نے رسول کو تنگ کیا، رسول کی نفی کی، رسول کے بتائے ہوئے رستے پہ نہیں چلا، تو اس سے پھر کیا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے پوچھ لے گا۔ تو ہم نے بالکل کوئی ایسی چیز نہیں کرنی جو سنت کے اگینسٹ ہو، اور نہ کوئی نئی بدعہ کو فالو کرنا ہے، انوویشنز نہیں اجازت ہے، جو چیز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کی وہ ہم نے نہیں کرنی ہے۔ اس بدعت کو چھوڑنے کے لیے ہمیں چاہے کتنی ہی تکلیف اور مشکل ہو اور ہمیں کتنا ہی لگے کہ ہم یہ پڑھیں گے تو ثواب ہوگا، لیکن اگر حضور پاک نے وہ عبادت نہیں کی تو ہم نے نہیں کرنی ہے، ہم نے وہی کرنی ہے جو حضور پاک نے کی ہے عبادت، ٹھیک ہے؟ اب آیا 48 ہے، ڈراؤ انہیں اس دن سے جبکہ زمین اور آسمان بدل کر کچھ سے کچھ کر دیے جائیں گے اور سب کے سب اللہ واحد القہار کے سامنے بے نقاب حاضر ہو جائیں گے، کہ پھر اب یہی زمانے حشر کے میدان کا ذکر ہے کہ اس دن کہتے ہیں کہ ایسے زمین وائٹ ہو جائے گی، سب کچھ بدل جائے گا، کیسے زمین اور آسمان چینج ہو جائیں گے، اور پھر ذکر ہے کہ اللہ واحد القہار جو ہے وہ سب کچھ اس کے سامنے اس دن جو ہے وہ آ جائے گا۔ پھر آیا 49، اس روز تو مجرموں کو دیکھو گے کہ زنجیروں میں ہاتھ پاؤں سے جکڑے ہوں گے، استغفر اللہ، کہ اس دن جو لوگ جو انکار کیے ہوں گے کیسے وہ زنجیروں میں ان کے ہاتھ پاؤں جکڑے ہوں گے، جیسے قیدی نہیں آتے اس طرح ان کی حالت ہوگی۔ اور 50 ہے، تارکول کے لباس پہنے ہوں گے اور آگ کے شعلے ان کے چہروں پہ چھائے جا رہے ہوں گے، یعنی ایسے لباس ہوں گے تارکول کے، یعنی جن کو آگ پکڑ لے گی، اور پھر شعلے کہاں چہروں تک پہ چھائے جا رہے ہوں گے، چہرے تک جا رہے ہوں گے۔ تو دیکھیے چہرے بھی بڑے امپورٹنٹ ہیں، کہ ہم لوگ کئی دفعہ کیا کرتے ہیں کہ کوئی بھی بات ہوتی ہے تو چہرے سے برے ایکسپریشن دے دیتے ہیں، لڑائی ہے یا کچھ ہے تو منہ سے کچھ کہا نہیں لیکن چہرے سے سر مار دیا، ایسے یوں کر دیا، غصے کا اظہار کر دیا، یا کسی کی طرف غصے سے دیکھا، کہتے ہیں نا مسکرا کے دیکھنا چاہیے۔ کبھی ہم اپنے سے کم تر لوگوں کو یا اپنے سرونٹ سے کسی سے بات کر رہے ہوتے تو کئی دفعہ ہمارے چہرے میں کرختگی ہوتی ہے ان سے بات کرتے ہوئے، تو کرختگی بھی نہیں ہونی چاہیے، سافٹنس سے بات کرنی چاہیے نا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ چہروں تک آگ کے شعلے آئیں گے، تو ہم نے اپنے چہروں کے ایکسپریشن بھی صحیح کرنے کہ ہمارے چہروں سے غرور نظر نہ آئے کہ ہم اپنے آپ کو کوئی چیز سمجھ رہے ہیں، یا ہمارے چہروں سے لوگوں کے لیے الجھن فیل نہ ہو، ہمارے چہروں سے لوگوں کو کوئی تکلیف نہ ہو کہ ہم ان کو ایسے ایکسپریشن دیں اپنے چہروں سے، ٹھیک ہے؟ تو اس کا بھی ہم نے بہت خیال رکھنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ آیا 51 ہے، یہ اس لیے ہوگا کہ اللہ ہر متنفس کو اس کے کیے کا بدلہ دے گا، اللہ کو حساب لیتے کچھ دیر نہیں لگتی، ان اللہ سریع الحساب، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ہر کسی کو اس کا جو ہے نا بدلہ مل جائے گا، اور یہ نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب جو ہے وہ کر رہے ہوں گے تو پتہ نہیں کتنے ہی دن لگ جائیں گے اور پھر کہیں جا کے کچھ ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو بہت تیز ایسے کوئکلی حساب کر لیں گے، کوئی مطلب پتا بھی نہیں چلے گا، کس جلدی سے حساب ہو جائے گا۔
اور آج کل تو یہ آسان ہے نا سمجھنا، جب ہم کمپیوٹرائزڈ ورلڈ میں آ جاتے ہیں تو اس بات کو سمجھنا بالکل مشکل نہیں ہے، کیسے کوئکلی ہو جاتا ہے سب کچھ۔ آیا 52 ہے، یہ ایک پیغام ہے سب انسانوں کے لیے، اور یہ بھیجا گیا ہے اس لیے کہ ان کو اس ذریعے سے خبردار کر دیا جائے اور وہ جان لیں کہ حقیقت میں خدا بس ایک ہی ہے، اور جو عقل رکھتے ہیں وہ ہوش میں آ جائیں۔ یہ آخری آیت تھی، اور اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیغام سب انسانوں کے لیے ہے، ھذا بلغ للناس، یہ سب لوگوں کے لیے ہے، اور یہ بھیجا گیا ہے کہ اب میں نے بھیج دیا ہے کہ ان کو اس ذریعے سے میں خبردار کر دوں، وارننگ ہے، وارن کر دوں، اور وہ جان لیں کہ حقیقت میں خدا بس ایک ہی ہے، بس کوئی شرک نہیں سوائے خدا کے، اور جو عقل رکھتے ہیں وہ ہوش میں آ جائیں گے۔ یعنی کہ آپ دیکھ لیں اور ہوش میں آ جائیں، اور ایک خدا ہے، یہ کتاب جو ہے وہ اللہ کی بھیجی ہوئی ہے، اللہ نے احکامات بتائے ہیں، اللہ نے رسول بھیجے ہیں، اپنی زندگی آج اللہ اور رسول کے احکامات کے مطابق کر لیں تاکہ ہم آخرت میں کامیاب لوگوں میں انشاءاللہ تعالی ہمارا شمار ہو جائے۔ تو یہ ہماری سورہ یہاں پر ختم ہو گئی، چلیں پھر دعا کرتے ہیں۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔